تیری مسجد میں ہم پھر سے عذاب دیں گے، اب ظلم کے طوفان کو ہم حق سے دبا دیں گے، اب ظلم کے طوفان کو ہم حق سے دبا دیں گے۔ یہ بابری مسجد گر واپس نہ ملی ہم کو، یہ بابری مسجد گر واپس نہ ملی ہم کو، اس اندھی حکومت میں ہم آگ لگا دیں گے، اس اندھی حکومت میں ہم آگ لگا دیں گے۔ اب خون میں نہانے کو تیار مسلمان ہے، اب خون میں نہانے کو تیار مسلمان ہے، بولے گا جو دشمن کچھ گولی سے اڑا دیں گے، بولے گا جو دشمن کچھ گولی سے اڑا دیں گے۔ کمزور مسلمان ہے پر طاقت ایمان ہے، کمزور مسلمان ہے پر طاقت ایمان ہے، ایمان کی حرارت سے گھر ان کا جلا دیں گے، ایمان کی حرارت سے گھر ان کا جلا دیں گے۔ یہ ان کی حکومت ہے، یہ ان کا زمانہ ہے، یہ ان کی حکومت ہے، یہ ان کا زمانہ ہے، ایک وقت وہ آئے گا ہم ان کو دکھا دیں گے، ایک وقت وہ آئے گا ہم ان کو دکھا دیں گے۔ آپس میں اخوت گر باقی جو رہے مشکور، آپس میں اخوت گر باقی جو رہے مشکور، ان فرقہ پرستوں کو ہم جڑ سے مٹا دیں گے، ان فرقہ پرستوں کو ہم جڑ سے مٹا دیں گے۔ بابر تیری مسجد میں ہم پھر سے عذاب دیں گے، اب ظلم کے طوفان کو